تحریک انصاف کو کسی صورت خالی گراؤنڈ نہیں دینا، دھاندلی کے خلاف ہر محاذ پر آواز اٹھائیں گے۔ اپوزیشن اتحاد کا عید کے بعد قومی کانفرنس بلانے کا فیصلہ۔ عالمی برادری کو اعتماد میں لیا جائے گا، غیر ملکی سفارتکاروں کو حقائق پیش کریں گے۔ امریکہ، بھارت، برطانیہ سمیت اسلام آباد میں مقیم اہم سفرا کو مدعو کیا جائے گا۔ یہی نہیں، اپوزیشن اتحاد دھاندلی پر وائٹ پیپر بھی جاری کرے گا۔ ایک سے زائد نشستوں پر جیتنے والے باقی سیٹیں چھوڑ دیں، الیکشن کمیشن نے بڑا حکم دے دیا۔ استعفی چیف الیکشن کمشنر کے نام ہیڈ آفس یا صوبائی الیکشن کمشنر کو بھجوایا جائے، الیکشن کمیشن کی ہدایت۔ عمران خان بنی گالا میں آج پھر بیٹھک لگائیں گے، وفاقی اور صوبائی کابینہ کے حوالے سے سینئر قیادت سے مشاورت ہوگی، حلف برداری تقریب کے حوالے سے انتظامات کا بھی جائزہ لیا جائے گا۔ عمران خان سے کا پاکستانی عوام کو بہت امیدیں ہیں بھایا۔ پی کے عمران خان سے ملنے بنی گالا پہنچ گیا، رائٹ نمبر کہاں رہتا ہے؟ کہا عوام نے الیکشن کی رات رائٹ نمبر پر ٹھپا لگایا۔ عمران خان سے عوام کو بہت امیدیں ہیں، لودرا سے چچا پی ٹی آئی بھی سائیکل پر بنی گالا پہنچ گئے۔ تحریک انصاف کو اگر یہ بات سمجھ میں آئی ہے تو یہ خوش آئند ہے۔ ہماری جیتی ہوئی سیٹوں کو ہرا کر انہیں دیا گیا ہے، وہ کھلم کھلا اقرار نہ کریں لیکن دل میں اس بات کو مانیں۔ الیکشن 2018 سویا ہوا انتخاب تھا، تحریک انصاف والے مان لیں کہ ہماری سیٹیں انہیں دی گئی ہیں۔ ایم کیو ایم رہنما فاروق ستار کی تنقید، ساتھ ہی یہ بھی کہہ گئے کہ اگر مولانا فضل الرحمان والی بات ہم کرتے تو مہر لگ جاتی۔ انہیں کسی نے را کا ایجنٹ نہیں کہا، اگر خدا نہ خواستہ ہم میں سے کوئی غلطی سے بھی یہ بات کرتا تو ہم پہ تو یہ مہر لگ جاتی۔ سندھ کی باغ دوڑ کون سنبھالے گا؟ پیپلز پارٹی آج فیصلہ کرے گی۔ پارلیمانی پارٹی اجلاس میں تمام منتخب نمائندگان شریک ہوں گے، وفاق میں کیا حکمت عملی اختیار کی جائے اس پر بھی غور ہوگا۔ گلگت میں پولیس چوکی پر دہشت گردوں کا حملہ، 3 پولیس اہلکار شہید اور 2 زخمی۔ جوابی کارروائی میں گرلز اسکولوں پر حملوں میں ملوث، 2 دہشت گرد مارے گئے۔ لاہور کے پھلروان گاؤں میں 5 افراد کو قتل کرنے والے 5 ملزمان نے گرفتاری دے دی، مرکزی ملزم افتخار بھی شامل۔ ملزمان نے دیرینہ دشمنی پر ایک ہی خاندان کے 5 افراد کو قتل کر دیا تھا، جن میں 2 سگے بھائی بھی شامل تھے۔ فیصل آباد میں جعلی پولیس مقابلے میں طلبہ کے قاتل کی 2 روز گزر گئے، نہ پوسٹ مارٹم رپورٹ سامنے آئی نہ قاتل گرفتار ہوئے۔ اے ایس آئی اختر جاوید نے قبل از گرفتاری ضمانت کروا لی، پولیس اہلکار بھی سما ٹیم کو دیکھ کر چوکی کھلی چھوڑ کر فرار ہو گئے۔ عید سے پہلے کراچی میں اسٹریٹ کرائمز بڑھ گئے، نارتھ ناظم آباد میں دن دہاڑے شہریوں سے لوٹ مار، گھر کے باہر بیٹھے 3 افراد کو موٹر سائیکل سوار ملزمان نے لوٹا، موٹر سائیکل پر گزرنے والے شہریوں کو بھی ہدف بنایا، واردات کی سی سی ٹی وی فوٹیج سما نے حاصل کر لی۔ کراچی میں بے قابو مافیا، پارکنگ مافیا، روزانہ شہر سے 3 کروڑ سے زائد کالا دھن پارکنگ کے نام پر جمع ہوتا ہے۔ موٹر سائیکل پر 5 کے بجائے 20 روپے، گاڑی پر 20 کے بجائے 50 روپے کی پارکنگ وصولی۔ کسی کے پاس کی ایم سی کی رسیدیں تو کوئی بغیر رسیدوں کے پیسے بٹورنے میں مصروف، جمع ہونے والا 1 ارب روپے کا بھتہ ڈی ایم سی، ٹریفک اور علاقہ تھانہ پولیس کی جیبوں میں جا رہا ہے۔ بنو پاکستان کی آواز، پاکستان بھر سے چن لی گئی 16 بہترین آوازیں، جاری ہے کڑاکے دار مقابلہ، 14 اگست کو ہوگا فائنل، جیتنے والے کو ملے گی حبیب آئل کی 800 سی سی کار۔ ملک بھر میں جشن آزادی کی تیاریاں عروج پر، ملی نغمے جوش بڑھانے لگے، ہر سو پرچموں کی بہار، بس 3 دن تو رہ گئے، گھر کب سجائیں گے، جھنڈیاں کب لگائیں گے، بچے بھی پرجوش۔
ماں کے سجیلے بکرے، ملک بھر میں سنت ابراہیمی ادا کرنے کی تیاریاں جاری، لاہور کی مویشی منڈی میں چیتے کی انٹری، قد چھوٹا لیکن قیمت لاکھوں میں، سگیا پول مویشی منڈی میں کوڈو بیل توجہ کا مرکز۔ اسلام آباد میں صبح سویرے بارش، موسم خوشگوار، مری میں سیاحوں کا رش، کراچی کے کئی علاقوں میں پڑ گئی ہلکی پھوار، شہریوں کو ہے انتظار کہ تیز بارش ہو جائے، جناب موجوں سے اٹکیلیاں کرنے ساحل سمندر پہنچ گئے۔ پاکستان کرکٹ ٹیم کے کپتان سرفراز احمد کہتے ہیں ایشیا کپ میں پوری تیاری کے ساتھ جائیں گے اور جیتنے کی بھرپور کوشش کریں گے، چیئرمین پی سی بی کی تبدیلی سے متعلق سوال پر تبصرہ کرنے سے انکار، بولے مجھے وزیراعظم کی تقریب حلف برداری میں نہیں بلایا گیا۔ ویسٹ انڈین کرکٹر آندرے راسل کی کیریبین پریمیئر لیگ میں شاندار آل راؤنڈ کارکردگی اور ون مین شو، میچ میں ہیٹرک کی، چارہانہ سینچری بنائی اور شاندار کیچ بھی پکڑا، مین آف دی میچ کا ایوارڈ بھی لے اڑے۔ چیونٹیاں ہمارے عہد کی چالاک ہو گئی، جی ہاں بالکل ایسا ہی ہے، سونار کی دکان سے ہیرے کا چھوٹا سا ٹکڑا لے جاتی چیونٹی مقبول ہو گئی، دکاندار نے مناظر کیمرے میں محفوظ کر لیے، چیونٹی کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل۔ اور چلتے ہیں جادوئی دنیا کی سیر کو، جہاں ایک خطرناک چھپکلی کا جادو سب کو اپنے سحر میں مبتلا کیے ہوئے ہے، بچائے گا ایک بہادر لڑکا، کامیڈی اینیمیٹڈ فلم وزرڈز ٹیل کی جھلکیاں جاری۔